अजीजान मन, पाकिस्तान की फौज के अंदर एक खामोश तूफान बरपा है जिसका जिक्र बाहर या तो किया नहीं जा रहा या करने की इजाजत नहीं है। मैं हूं आदिल राजा और आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स। आज 22 जुलाई 2026 है और 17 जुलाई को एक ऐसी डेवलपमेंट फौज के अंदर हुई है जिसका जिक्र करने की इस वक्त किसी को भी जो है या हिम्मत नहीं है या इजाजत नहीं है, जिस तरह मैंने आपको कहा। लेकिन हम तो वो सारे काम करते हैं जो और कोई नहीं कर सकता। अजीजान मन, आपको पता है कि पाकिस्तान में हुकूमत कौन बनाता है? जिसको फौज की सपोर्ट होती है या जो फौज लेके आती है। जिस तरह मौजूदा फॉर्म 47 हुकूमत है, इसको फौज लेके आई भी है तो ये आ गई थी। अब इसी फौज को बताया गया था जो इस वक्त फॉर्म 47 हुकूमत में पार्टियां बैठी हुई हैं, इनके बारे में कि ये लोग चोर हैं, डकैत हैं, डाकू हैं। शरीफों के बारे में बताया गया, जरदारियों के बारे में बताया गया। आज उन्हीं को यही फौज सलूट ठोक रही है। तो पहले पहल तो बड़ी जबरदस्ती, क्योंकि इमरान खान की हमायत बहुत ज्यादा थी। इमरान खान खुद कहते थे अपनी पार्टी में फौजियों को गुजरते देख के कि ये लोग जो हैं ये मेरे सपोर्टर्स हैं, जो कि सच है। इमरान खान के धरने के ऊपर मैं खुद और मेरे सर्विंग यूनिट ऑफिसर्स और मेरे दोस्त यार फैमिलीज के साथ रोजाना की बुनियाद पे जाया करते थे। फौज की तरफ से इसकी इजाजत भी थी और बताया जा रहा था कि ये वो उम्मीद है जो पाकिस्तान को तरक्की की राह के ऊपर लेके जाएगी, जो बात सच साबित हुई। इमरान खान 6% की जीडीपी ग्रोथ कर रहे थे, लेकिन शरीफों ने डीकोड कर लिया फौज की कमजोरी को कि हर साल 50 नए जर्नैल आते हैं और उनके टॉप के ऊपर जो 10, 12, 13 जर्नैल बैठे होते हैं, उनमें से 4-5 जर्नैलों को खरीद लिया जाए तो मामला सॉल्व हो जाएगा और आर्मी चीफ को खरीदना जरूरी है। अब ये जो कोशिशें हैं जनरल राहील शरीफ के दौर से शुरू की गई, लेकिन राहील शरीफ जरा फौज के अंदर एन ऑफिसर एंड जेंटलमैन के तौर के ऊपर जाना चाहता है, क्योंकि मेजर शबीर शरीफ शहीद का वो भाई है और वो उसका जो लेगेसी है उसको वो बिट्रे अपनी फैमिली के नहीं कर सकता था। लेकिन बाजवा जब आया, एक कर्नल का वो बेटा था, अच्छे कर्नल साहब बड़े जबरदस्त आदमी थे, लेकिन बाजवा अपने ससुर जनरल एजाज अमजद के जेरे साया परवान चढ़ा और नवाज शरीफ ने उसको लगाया था। और कहा यह जाता है फौज में कि इस वादे पर लगाया था कि नवाज शरीफ को वो वापस लाएगा और उसके लिए काफी खर्चा भी किया गया था। लेकिन ये अंदर खाते ये साजिशें शुरू हो गई थी। लेकिन बाजवे को एक्सटेंशन की ऑफर इमरान खान साहब ने एक दफा एक्सटेंशन दी और उसके बाद दोबारा एक्सटेंशन की ऑफर भी की, लेकिन बहरहाल उस वक्त तक जो है वो पानी सर से गुजर चुका था और सौदा तय पा चुका था। लेकिन पाकिस्तान की फौज ये मानने पर तैयार किसी सूरत नहीं थी कि भाई इमरान खान जो 6% की ग्रोथ कर रहा है, जो हमें रिप्रेजेंट कर रहा है, जो हमें हु इज मेकिंग अस फील प्राउड टू बी अ पाकिस्तानी, जो सबज पासपोर्ट की वाकई इज्जत थी वो इमरान खान के दौर में चंद सालों रही, 3 साल रही। इसको क्यों हटाया जा रहा है? लेकिन उसको हटाने के लिए प्रेशर तो था। जो लोग सियासत जानते थे, जो जर्नैलों की कमजोरियां जानते थे, उन्होंने जर्नैल खरीद लिए। रिटायर्ड शुदा एक जर्नैल को लंदन बिठा के लंदन प्लान के मुताबिक आर्मी चीफ लगाया गया। उसने जाके फौज को गालियां निकाल के अपने यंग ऑफिसर्स को शटअप कॉल दे के बार बार जो है ये बताया, सूटे पे सूटे लगा के दरबारों में बैठ के आसिम मुनीर इमरान खान को गालियां निकालता था, बट पीपल वर नॉट बाइंग इट इन द मिलिट्री। तो फिर 800 कोर्ट मार्शल किए गए पाकिस्तान की फौज के, और उन कोर्ट मार्शल के अलावा ऑफिसर्स की बीवियों तक को उठाया गया, ऑफिसर्स के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। रिटायर्ड ऑफिसर्स को नई लेजिस्लेशन करके नए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, पाकिस्तान आर्मी एक्ट के अंदर अमेंडमेंट्स डाल के उनको भी फौजी कानून के अंडर लाया गया और लोगों को जबरदस्ती चुप करवाया गया। हाईएस्ट लेवल के ऊपर आप देख लीजिए, जनरल अमजद शोएब को जेल के अंदर डाल दिया गया और इस तरह की मिसालें कायम की गई जो आज तक किसी ने देखी नहीं थी, सुनी नहीं थी। फौज के अंदर जबरदस्ती कुछ अरसे के लिए चुप करवा दिया गया। ये कहा गया कि भाई मईशत जो है ये अब जो हम लोग लाए हैं ये संभाल लेंगे, क्योंकि इनका इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के साथ सौदा हुआ है। जी हां, लेकिन अब क्या हालात हैं, इस वक्त क्या हो रहा है ग्राउंड पे, पाकिस्तान की मईशत की क्या हालत है, वो किसी से छुपी हुई तो नहीं है, आपको पता है अच्छे तरीके से।
देखें, पाकिस्तान की जो इस वक्त मईशत है अजीजान मन, पाकिस्तान की मईशत बड़े ही वाज़े तौर के ऊपर एक धागे के साथ बंधी हुई है जो किसी भी वक्त टूट सकता है। इन्होंने पहले सऊदी अरब से जाके $8 बिलियन मांगा, चाइना इनसे $22 बिलियन वापस मांग रहा है, इनकी देने की इस्तात नहीं है। सऊदीया से इन्होंने मजीद $8 बिलियन का तेल का फैसिलिटी मांगी, सऊदीज ने इनकार कर दिया। अब ये अमेरिका के आगे जाके मिन्नत तरला कर रहे हैं $10 बिलियन, लेकिन अमेरिका क्यों इनको देगा, और अगर देगा तो उसके बदले में क्या लेगा। और उसके बाद चाइना को तो बोली लगाएंगे, लेकिन चाइनीज जो काम करेंगे उसके बाद पाकिस्तान की फौज के जितने भी अफसर हैं वो तो अपने बच्चे जो है वो अमेरिका यूके के अंदर भेज रहे हैं, यूरोप में भेज रहे हैं। वो नहीं चाहते कि भाई चाइना वाले पड़ोस से उठ के आ जाएं, और वो तो छोड़ते नहीं है, बड़े श्रूड बिजनेसमैन है। तो ये फौज के अंदर की मैं आपको पल्स बता रहा हूं। अब फौज का ये कहना है, फौज के अंदर रिजेंटमेंट बहुत शिद्दत के साथ बढ़ती जा रही है, और फौज का ये कहना है कि हमारी ये जो इस वक्त रेपुटेशन का जो डैमेज किया गया, जो नए नए ड्रामे बना के अल्फा ब्रावो चार्ली सुनहरे दिन टाइप ड्रामे अभी वो असफंदियार शहीद के ऊपर बनाया है, लोगों के कमेंट्स आप देखें, जियो के ऊपर वो चल रहा है, लोग गालियां निकाल रहे हैं, कह रहे हैं वी आर नॉट इंटरेस्टेड। ये जो फॉल फ्रॉम ग्रेस है, ग्रेस को ग्रीस बना दिया गया है। एक तरफ तो इसका कसूरवार ठहराया जा रहा है, फौज अपनी कमांड को ठहरा रही है, और वो कह रही है कि इमरान खान के साथ मामला हमारा बिल्कुल ठीक चल रहा था, वो जेल में भी जाके कहता है कि ये फौज भी मेरी है, लेकिन तुम लोग क्योंकि बिक चुके हो, पैसे उठा चुके हो, सुपारी उठा चुके हो, इस वजह से तुम लोग जो है वो पाकिस्तान हमारी रेपुटेशन के ऊपर खेल रहे हो। एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अंदर और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो कैजुअलिटीज हो रही हैं वो मैसिव कैजुअलिटीज हो रही हैं, बहुत ज्यादा कैजुअलिटीज हो रही हैं, अंडर रिपोर्ट की जा रही हैं। तो जो यंग ऑफिसर्स हैं, एक तरफ तो आपकी जब शहादतें होती हैं तो उनकी इज्जत अगर की जाती है कौम की तरफ से तो लोग फिर भी कहते हैं कि चलो ठीक है हमारा बेटा शहीद हुआ है, लेकिन अगर सिर्फ आईएसपीआर के इंफॉर्मेशन ऑपरेशन के ट्रॉल्स की जानिब से ही जबरदस्ती शहादत की वजह से इज्जत को ठोसा जाए क्योंकि एक पब्लिक सेंटिमेंट चेंज हो गया है, तो भाई पीपल डू नॉट बाय इट, ठीक है, और दे आर नॉट बाइंग इट, द कंट्री इज नॉट बाइंग इट। तो इनका जो रेपुटेशनल डैमेज इतना ज्यादा शदीद हो गया है कि इनको अवाम में जो गालियां पड़ रही हैं, अब पाकिस्तान की फौज अंदर से कसूर ढूंढ रही है कि जिस स्केप गोट किसको कुर्बानी का बकरा बनाया जाए। तो फौज के अंदर जो सेंटिमेंट है वो ये है कि जो चाचे हैं, चाचे कौन है फौज में बोलते हैं, जो पीएमए से नहीं आए हुए, जो ओटीएस से आए हुए हैं, आसिम मुनीर, वो कहती है ये चाचा है, इस चाचे के अपने जो इसका जो टब्बर है उसकी करप्शन के किस्से पूरे फौज में लोगों को पता है। दुबई में ट्रांजैक्शन पकड़ी गई मामू जी की, भाई जो है वो शराब पीते हुए चंद दलालों के साथ पकड़ा गया, दल्लों के साथ, आम दल्लों के साथ पकड़ा गया। ये इस तरह की जो रिपोर्ट्स हैं, इस तरह के जो मामलात हैं, तहसीलदार लेवल के बंदों के साथ बैठ के या डीएसपी टाइप लेवल के बंदों के साथ बैठ के जो इनकी हरकतें हैं, एक तरफ ये, दूसरी तरफ फौज का ओवरऑल जो रेपुटेशनल डैमेज, बार बार मैं कह रहा हूं, जो कि किरदार, जो कि उनकी जो मशहूरी थी, जो उनकी इज्जत थी, उसके ऊपर जो जर्ब लगी है, उसका कसूरवार दो चाचों को ठहराया जा रहा है। बड़ा चाचा आसिम मुनीर आर्मी चीफ, वो तो कहते हैं चलो आर्मी चीफ है, ये चला है, वो कहते हैं ये बेवकूफ है, ये तरह कोई लायक कभी भी नहीं था, तेज बड़ा है, धोखेबाज बड़ा है। लेकिन जो पब्लिक परसेप्शन है वो तो अरबों रुपए के बजट से आईएसपीआर बनाता है, तो डीजी आईएसपीआर ने का वो फेलियर समझा जा रहा है, वो भी चाचा है, वो भी पीएमए से नहीं आया। भाई वो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियर, एविएशन का एक इंजीनियर है, उसको तुमने बिठा के पब्लिक रिलेशनिंग फौज की उसके हवाले कर दी है, उसको लेफ्टिनेंट जनरल भी प्रमोट कर दिया है, और उसके बाद हो क्या रहा है ग्राउंड के ऊपर, फौज की तबाही निकल रही है अरबों रुपए के बजट के बावजूद। मौका मिल गया इंडिया के अंदर जनाब, एहतजाज हो रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि वो देखो जी वहां पे एहतजाज हो रहे हैं। सालों तुम इस तरह के एहतजाज पाकिस्तान में करने नहीं देते, नहीं तो तुम्हारे साथ जो हो वो तुम्हारी सोच से भी आगे है। लेकिन अब जो हालात हैं उसमें गल बद गई है, इंटरनली जो सेंटिमेंट है, मैं सबूत उसके आपके सामने पेश कर रहा हूं, वो बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। लोग कह रहे हैं कि तुमसे नहीं होगा, इमरान खान से ही माफी तरला करके उसको बाहर निकालो, उसके हवाले कर दो, कोई रेपुटेशन हमारी रिडीम तो होगी। लेकिन ऊपर क्योंकि सुपारी दी जा चुकी है, और ऊपर जिस तरह के वादे वहीद शरीफों ने इन लोगों से किए हैं, अब उसकी वजह से उनकी भी जान जाती है कि अगर वो हम करेंगे तो हम वहां भी मरेंगे, लेकिन नहीं करेंगे तो तब भी फौज के अंदर मरेंगे। क्योंकि फौज के अंदर जो बातचीत की जा रही है उसका सबूत आपके सामने मैं पेश करना चाहता हूं, पहले इसको देख लीजिए, फिर आगे मैं आपको फाइनल कंक्लूडिंग रिमार्क्स अपने दूंगा। देखिए जरा,
یہ پریس ریلیز ہے ویٹرنز آف پاکستان کا 17 جولائی 2026 کا، جس میں مطالبہ کیا گیا ہے فوری طور کے اوپر جو موجودہ حکومت ہے، فوج کے اندر سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ موجودہ فارم 47 کی جو ہائیبرڈ رجیم ہے اور ڈی جی آئی ایس پی آر ڈی جے والا بابو جنرل احمد شریف چودھری جنوں والے بابا، ان کو فوری طور کے اوپر جو ہے وہ ہٹا دیا جائے، برخاست کر دیا جائے، حکومت گرائی جائے، اور اس کے علاوہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو فوراً اپنے عہدے سے ہٹایا جائے۔ پریس ریلیز کے مطابق ویٹرن آف پاکستان کا کہنا ہے کہ موجودہ نظام نے پاکستان آرمی کی ریپوٹیشن کو شدید نقصان پہنچایا اور عوام کے اعتماد جو ہے وہ ختم کر دیا فوج کے اوپر۔ اب ویٹرنز کا الزام ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے پاس اسٹریٹجک کمیونیکیشن اور میڈیا ہینڈلنگ کا ریکوائرڈ ایکسپیرینس اور کمپیٹنس موجود نہیں ہے۔ پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ بلوچستان کی سیکیورٹی کرائسس کو کرکٹ سکور کی طرح پیش کیا گیا، 42 ہمارے شہید اور 54 دہشت گرد مارے گئے، لیکن ویٹرن سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر 54 ملیٹنٹس مارے گئے تھے تو ان میں ایک کی بھی لاش کیوں نہیں دکھائی گئی؟ ویٹرن آف پاکستان کا کہنا ہے کہ ویریفیکیشن کے بغیر کلیمز کرنا پاکستان آرمی کی کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچاتا رہا ہے اور عوام اور فوج کے درمیان فاصلہ بڑھ رہا ہے۔ پریس ریلیز کے مطابق ہائیبرڈ رجیم ملک کو اکنامک پروگرس، سٹرکچرل ریفارم اور ریلیف دینے میں ناکام رہا ہے۔ ویٹرنز نے پاکستان کے حالات کو ایگزسٹینشل کرائسس قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ ملک کو فوراً کورس کریکشن کی ضرورت ہے۔ ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ ویٹرنز نے لکھا ہے کہ اگر آرمی لیڈرشپ پر کسی فورن گورنمنٹ یا اندرون ملک کسی گروپ کا پریشر یا بلیک میل ہے تو لیڈرشپ کو سیدھا پاکستانی عوام سے رابطہ کرنا چاہیے۔ ویٹرن آف پاکستان نے یہ بھی آفر کیا ہے کہ اگر آرمی کو اس مشکل صورتحال میں مدد کی ضرورت ہو تو ویٹرنز تیار ہیں۔ پریس ریلیز میں جینوئن ڈیموکریٹک لیجٹمیسی اور کانسٹیٹیوشنل گورننس کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا ہے، مطلب عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ویٹرنز کہتے ہیں کہ پاکستان کو کمپیٹنٹ لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو آرمی کی کریڈیبلٹی اور قومی یکجہتی کو بحال کر سکے، مطلب عاصم منیر اور اس کے موجودہ جو ساتھ حریف ہیں، اس کے جو ساتھی ہیں، ان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے۔ آخری پیغام یہ ہے کہ ایکسپیریمنٹس کا وقت ختم ہو چکا ہے اور اب پاکستان کو شفافیت، ٹرانسپیرنسی، اکاؤنٹیبلٹی، احتساب اور افیکٹو لیڈرشپ کی ضرورت ہے، جو عمران خان کے نعرے ہیں۔ اور یہاں پہ سب سے بڑی بات یہ نہیں کہ اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ الفاظ پاکستان کے اپنے ریٹائرڈ ملٹری ویٹرنز کے پریس ریلیز میں لکھے گئے ہیں، اور اس سے اندازہ لگائیے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بے چینی کس حد تک بڑھ گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وہ ویٹرنز ہیں جن کے بیٹے اس وقت سینئر رینکس کے اوپر سرو کر رہے ہیں۔ میں ذاتی طور کے اوپر جانتا ہوں بریگیڈیئرز اور میجر جنرلز، ایون لیفٹیننٹ جنرل رینک کے اوپر بھی ہیں یہ جو ویٹرنز لکھ رہے ہیں، اور کپتان اور میجر بھی ہیں نیچے، اور وہ لوگ بیٹے رو رو کے اپنے باپوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری ایک تو چلو ہم جان دے رہے ہیں، دوسرا عزت ہی ہماری کوئی نہیں سرے سے بچی، مذاق بنا دیا گیا ہے ہمارا۔ تو یہ مذاق کب تک کیسے چلے گا؟ جو بے چینی ہے، اور اس کا الزام عاصم منیر کے اوپر لگایا جاتا ہے اور اس کے ساتھیوں پہ لگایا جاتا ہے، اور بیسیکلی تو عاصم منیر کو اس کا چیف آف سٹاف ہی چلا رہا ہے۔ چیف آف سٹاف کون ہے؟ پچھلی دفعہ بھی میں نے پوچھا تھا، آپ زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں کون ہے چیف آف سٹاف، اندازہ لگا لیجئے۔ لیکن عاصم منیر جو غلطیوں پہ غلطیاں کر رہا ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان کی فوج کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ ہے وہ آخر کار آگے کیا صورتحال اختیار کرے گی؟ جب میں نے ایک بڑے قریبی اپنے استاد سے بات پوچھی تو استاد جی نے مجھے بتایا، بڑے سینئر آفیسر ہیں، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے حالات صرف تب چینج ہوتے ہیں جب آرمی چیف کے خلاف یا سازش ہوتی ہے یا وہ سرے سے رستے سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ تو میں نے کہا پھر؟ انہوں نے کہا یہ جو آرمی چیف ہے، اس کے بارے میں جس قسم کی پلس ہے فوج کے اندر اور جس قسم کے سینٹیمنٹس ہیں، اس کے ساتھ یہ دونوں کام ہونے جا رہے ہیں، اور پہلا کام شروع ہو چکا ہے۔ اتنا میں آپ کو صرف اس وقت بتاؤں گا، کیونکہ پہلے بھی وقت سے پہلے میں نے جو باتیں بتائی ہیں وہ آپ لوگوں کو 2-3 مہینے بعد سمجھ آتی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے ہمارے جو سورسز گراؤنڈ کے اوپر موجود ہیں وہ نقصان اٹھاتے ہیں،
اور وہ نقصان بہرحال ہم برداشت نہیں کر سکتے. اب یہ صورتحال ہے. اس صورتحال میں جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیں بات ساری کہانی یہ ہے کہ فوج کو جو وعدہ کیا گیا وہ یہ وعدہ کیا گیا فوج کو کہ دیکھو ہم تمہیں نہ صرف فورن ڈپلائمنٹ اور پوسٹنگ دلوائیں گے, ہم اس فوج کا سائز بڑا کریں گے, بجٹ بڑا کروائیں گے, اور ہم جو ہے مزید پروموشنز کروائیں گے, کیونکہ پولیس اور سول سروسز میں پروموشنز ہوتی ہیں اور کیا بھی گیا یہ کام. بٹ پرابلم یہ ہے کہ وہ کام کرنے کے بعد یا تو اس رینک کے حساب سے یہ ڈیزگنیشنز کریٹ کی جاتی, ان کا بجٹ الوکیٹ ہوتا, وہ تو ہوا نہیں کیونکہ بجٹ کے لیے ان کے پاس پیسہ ہے کوئی نہیں, پلے نہیں تیلا کر دی, میلا میلا والا سین یہاں پہ چل رہا ہے. تو جب اس طرح کا سین چل رہا ہوتا ہے تو پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک تو پاکستان کی فوج نے یا پاکستان کی حکومت نے عوام کے ساتھ جو سوشل کانٹریکٹ کیا ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے, کیونکہ آپ قرضے پہ قرضہ اٹھا رہے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کو ڈیٹ سروسنگ میں قرضے کا سود اتارنے میں اور ڈیفنس کے جو بیسک بجٹ ہے وہ پورا کرنے کے بعد پاکستان کی قوم کے لیے کوئی بھی ڈیولپمنٹ بجٹ سرے سے بچتا ہی نہیں ہے. چاہے نواز شریف پٹھا ہو کے ننگا ناچے وہاں پہ آزاد کشمیر کے اندر جا کے, یا کوئی بھی کوئی وعدہ کرے, آپ کے پاس صرف اور صرف مزید قرضہ ڈومیسٹک اٹھا کے پنجاب کے اندر, وہ بھی لاہور اور پنڈی کے درمیان میں سڑکیں بنانے کا تو بجٹ ہے, ایف ڈبلیو او کے کو پیسہ جا رہا ہے, فوج کو جا رہا ہے, لیکن عوام کے ساتھ سوشل کانٹریکٹ فیل ہو چکا ہے. اسی طرح ایک کانٹریکٹ فوج کے آرمی چیف کا اپنی فوج کے ساتھ بھی ہے, اگر وہ ان کو پورا نہیں کرتا تو ان کے سر کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کا بیتاج بادشاہ بن کے نہیں بیٹھ سکتا جو کہ وہ بیٹھا ہوا ہے. اور وہ کانٹریکٹ یہ تھا کہ میں تمہیں یہ تمام سہولیات, یہ اپروو جتنے بھی میں تمہیں عہدے بتا رہا ہوں ان عہدوں کے ساتھ تمہیں تمام بینیفٹس ملیں گے, لیکن اس کے لیے بھی بجٹ اس وقت پورا نہیں ہو رہا. سارے کا سارا ایشو یہ ہے. اور پاکستان میں سینٹر آف گریوٹی فوج کو کہا جاتا تھا, لیکن اب سینٹر آف گریوٹی جو ہے وہ اکانومی کو سمجھا جاتا ہے, اور اکانومی ان سے صرف اور صرف جو ہے وہ ایک ادھار سے دوسرے ادھار تک چل رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ریپوٹیشنل ڈیمیج اتنا میسو ہو چکا ہے جس کے واضح ثبوت میں نے آپ کو یہاں پہ دکھا دی ہیں. تو یہ سلسلہ پھر آخری سوال ہے کہ کتنا آگے کھینچا جا سکتا ہے. امپورٹنٹ سوال ہے نا جی, کہ کتنا آگے اب یہ جائے گا معاملہ. دیکھیں جو اس وقت حالات چل رہے ہیں اس کے اندر واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے, جو بائی اینڈ لارج لوگ بات کر رہے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کمپنی اس طرح اس وقت اس صورتحال میں نہیں چل سکتی. عاصم منیر کے خوف کا یہ عالم ہے کہ اس کا ایک انتہائی کلوز انٹرنل سرکل ہے جس سے باہر نکل کے وہ فوج میں مل بھی نہیں سکتا, اور اگر اس کو ملنا پڑتا ہے تو اس کے لیے جو سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے وہ آج تک کسی آرمی چیف کے لیے نہیں کی گئی, باجوے تک کے لیے نہیں کی گئی. اتنی سویر سیکیورٹی ارینجمنٹس کی جاتی ہیں. عاصم منیر کی سیکیورٹی کا دارالمدار جو ہے وہ ایک نعمان خٹک کے علاوہ کرنل نعمان خٹک جو اس کا یونٹ آفیسر بھی ہے, اس کا سی او کور انٹیلیجنس بٹالین گجرانوالہ میں بھی تھا, اور جب یہ آئی ایس آئی میں آیا تو اس کو کوساڈ ایٹ اسلام آباد کے اندر آئی ایس آئی کے اندر بھی لے کے آ گیا تھا, اور اب اس کا چیف سیکیورٹی آفیسر ہے مولوی نعمان. کہیں گے تو کسی اگلے ویلاگ میں مزید تفصیلات بتا دوں گا. ٹوٹل اس کے سر کے اوپر جو ہے وہ ایک بہت ہی بھاری ذمہ داری ہے کہ یار اس کو بچا کے رکھنا ہے, اور بچا کے پاکستان کی عوام سے نہیں اپنی فوج سے اس کو بچا کے رکھا جا رہا ہے. اتنی شدید قسم کے حالات جو ہیں وہ فوج کے اندر گڑبڑ ہوئے ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے میسو فوج کے اندر جو کیجوالٹیز ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کا بھی لوگ شکار ہیں. اور جب فوج کے اندر سے آج تک 78 سال کی تاریخ میں اس طرح کی ڈیمانڈیں فوج کے اندر سے نہیں کی گئیں, اور درمیان میں کچھ سرونگ بیٹھے ہوتے ہیں نا جو اسکرانڈو برگیڈ کے, اور یہ ان کو نہیں پتا یہ ریٹائرڈ ہیں, اور تمہارے باپ ہیں, یہ تمہارے باپ ہیں, ان کو پتا ہے, ان کو پتا ہے, ان کے پاس تمہاری پلس ہے, انہی کے بیٹے تمہارے باس ہیں. سالوں کیا باتیں کرتے ہو تم لوگ. تو اس وجہ سے حالات جو ہیں وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے, اور اس وقت یہ آوازیں اٹھ تو رہی ہیں کہ عمران خان کو چھوڑا جائے, لیکن عاصم منیر کے ہوتے ہوئے عمران خان کو کیسے چھوڑا جائے. بھائی وہ جو سودا کر کے آیا لنڈن پلان کے حساب میں, وہ بڑے گارنٹیاں بھی دے کے آیا ہے, وہ کس طرح جو ہے ننگا کر دیں گے اگلے اس کو. تو کیسے ہوگا یہ, ایک نیام میں دو تلواریں نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, تو بہرحال آپ کم کہے کو زیادہ سمجھے. تو کسی مفکر نے کہا تھا کہ جناب یہاں پہ قبر ایک ہے اور لاشیں ان میں سے کوئی ایک ہی جا سکتا ہے. حالات کچھ اس قسم کے بنتے جا رہے ہیں. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے اور کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا.
اور بتائیے گا کہ کون سا اینگل آپ چاہتے ہیں جس کے اوپر آپ چاہیں گے کہ اندر سے جو پلس ہے فوج کی میں اس پہ سوالات اندر سے کروں اور آپ کے پاس لے کے آؤں. ثبوت بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور وہ بھی لے کے آؤں گا آپ کے لیے. مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون سے اینگل کے اوپر آپ سولجر سپیکس کے اوپر بات چیت سننا چاہتے ہیں. اور بہت سے لوگ 70% لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے. برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن جو ہے وہ ضرور دبائیے اور اس کے علاوہ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنا کام جاری رکھوں. تو خدا حافظ.